अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे जो पाकिस्तान में बढ़ता हुआ साइबर क्राइम्स और इस हवाले से जो वारदातें हैं उसकी रोकथाम के लिए हुकूमत क्या कर रही है। आपने देखा कि हाल ही में जो मशहूर लोग हैं जिसमें कई टिकटॉकर जो हैं उनकी वीडियोस भी जो वायरल हुई हैं और उनकी वीडियोस के हवाले से ये बात सामने आ रही है कि वो जाली वीडियोस हैं, क्योंकि दावा किया जा रहा है कि जाली वीडियोस बनाकर जो है उनकी शोहरत को बदनामी की तरफ ले जाने के लिए जो है ये कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन ये जो वीडियोस हैं ये कौन लोग वायरल करते हैं, उनका मकसद क्या होता है और वो चाहते क्या है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। जैसे कि साइबर क्राइम विंग जो है वो FIA में जो है वो इस वक्त मौजूद है, लेकिन साइबर क्राइम विंग जो है वो इकदामात नहीं उठाता नज़र आता जो उठाने चाहिए। क्योंकि आपने देखा कि पहले ढकी छुपी बात होती थी कि किसी ख़वातीन को ब्लैकमेल किया जाता था और ख़वातीन घरों में छुप के बैठ जाती थी और शिकायत जो थी वो नहीं करती थी। किसी को तस्वीर के ज़रिए बहकावा ला के उनसे तस्वीरें ली जाती थी, उसके बाद ब्लैकमेल किया जाता था, अपने मकासद पूरे किए जाते थे। लोग और ख़वातीन बच्चे जो जिनके साथ भी खुदा न खास्ता अगर इस तरह का वाक़या होता है तो उसके बाद वो जो है वो FIA में रिपोर्ट करते हैं। लेकिन FIA में रिपोर्ट करने के बाद उनको क्या मसाइल आते हैं, क्योंकि हमने कई लोगों से ऑफ द रिकॉर्ड बात भी की तो उनका कहना है कि जब FIA में वो FIA कहता है कि आप जो है वो शिकायत कुनिंदा या उनके वालिदैन जो हैं वो आएँ और वो शिकायत करें। अगर वो FIA में, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान का एक माशरा ऐसा है कि कोई भी शख्स जो है वो थाने जात में, क्योंकि आपको पता है कि साइबर क्राइम विंग का जो है वो भी एक स्टेशन है जहाँ पर जाके आपने कंप्लेंट दर्ज करवानी होती है। लेकिन हमने देखा कि अगर ये आसान कर दी जाए और ख़वातीन का नाम ना सामने आए, और जैसे कि आपको पता है कि अदालतों में केस चलते हैं तो फिर दोनों फ़रीक़ों को सामने आना पड़ता है। कोई ऐसा कानून बनाना चाहिए कि जिनके साथ इस किस्म की खुदा न खास्ता इस तरह की ज़्यादती की गई है और इस तरह की सूरत हाल उनके साथ बनी है तो जो मुतासरा शख्स है वो सामने ना आए, लेकिन तहकीकात होती रहे और मुल्ज़िम को सज़ा भी मिले। इसके लिए मेकनिज़म बनाना बहुत ज़रूरी है। आपने हाल ही में देखा कि एक वीडियो जो है वायरल हुई है टिकटॉकर की, और मशहूर टिकटॉकर है, उनकी ज़ाती ज़िंदगी है। अगर उनकी वीडियो ठीक है या जाली है ये कहना क़ब्ल वक्त होगा, क्योंकि ये तो FIA ही बता सकती है। लेकिन जो टिकटॉकर की एक शोहरत है उसको नुकसान पहुँचा, उनकी बदनामी हो रही है। और जैसे कि इससे कबल भी एक टिकटॉकर ख़ातून थी, उनकी वीडियो वायरल हुई, उसके बाद तहकीकात हुई, उन्होंने FIA में एक कंप्लेन जो है वो भी दर्ज करवाई और कंप्लेन के बाद FIA ने क्या किया इस वक्त तक ये चीज़ें सामने नहीं आई। दूसरी तरफ आपको पता है कि बहुत से टिकटॉकर जो है वो शोहरत फेम के लिए, जैसे कि लोहा पाट साहब है, और उन्होंने अपनी शोहरत के लिए जो गलत अल्फाज इस्तेमाल किए, अपना लबो लहजा और लोगों के बारे में जो है गलत डिस्कशन की, जिसके बाद FIA ने कार्रवाई करते हुए उनको गिरफ़्तार किया और वह ताहाल जो हैं वो FIA की गिरफ्त में हैं और उन पर केस चल रहा है। इसी तरह बहुत से टिकटॉकर, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और इस तरह के लोग जो होते हैं वो हद से गुज़र जाते हैं, जिसकी वजह से उनको नुकसान भी उठाना पड़ता है। आपने देखा कि जैसे जैसे सोशल मीडिया पाकिस्तान में बढ़ता जा रहा है और सोशल मीडिया हर किसी की एक्सेस जो है हासिल कर चुका है, तो इसी तरह इस सोशल मीडिया के फ़ायदों के साथ नुकसानात भी जो है वो सामने आ रहे हैं। और इसके नुकसानात जो हैं वो जो दिनों में बनने वाले स्टार जो हैं वो जैसे ही कोई खुदा न खास्ता कोई इस तरह का गलत ख़बर या फिर गलत चीज़ जो है वो वायरल होती है तो उसके बाद उनके फ़ेम को शदीद नुकसान भी पहुंचता है और इस तरह अदारों को जो है वो हरकत में आना पड़ता है। लेकिन अदारों के पास क्या इतनी इस्तेदाद है? FIA की बात की जाए तो FIA के पास, अगर जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 25 करोड़ के करीब जो है वो पहुँच रही है, और 25 करोड़ में तकरीबन 60 से 65% जो लोग हैं वो नौजवान तबका है, और नौजवानों में इसमें ख़वातीन की तादाद जो है बहुत ज़्यादा है। तो इसी हवाले से बहुत सी कंप्लेंट्स हैं वो रजिस्टर होती हैं, लेकिन FIA के पास इतनी इस्तेदाद नहीं है कि FIA इन तमाम केसेस को डील कर सके, और बहुत से केसेस डील भी किए जाते हैं FIA की जानिब से, जो मीडिया के साथ शेयर भी किए जाते हैं। लेकिन अब FIA की जानिब से ये चीज़ें सामने नहीं है कि रोज़ाना की बुनियाद पर इनको साइबर क्राइम विंग में कितनी दरख्वास्तें मौसूल हो रही हैं, क्योंकि इस वक्त जैसे जैसे सोशल मीडिया बढ़ता जा रहा है तो इसका क्राइम जो है वो भी बढ़ता जा रहा है। साइबर क्राइम विंग के ज़रिए आपको पता है कि बहुत सी तहकीकात भी होती
رکھیں گے، لیکن استطاعت ہونا اور ذرائع ہونا بہت ضروری ہیں، کیونکہ ایف آئی اے کے پاس اگر استطاعت، نفری اور وسائل جو ہے وہ ہوں گے تو اس کے بعد یہ کارروائی ہو سکے گی۔ لیکن یہ بات بالکل سامنے آ چکی ہے کہ سوشل میڈیا کے نہ صرف فائدے ہیں بلکہ اس کے نقصانات جو ہیں وہ بھی ہیں، اور سوشل میڈیا جو پر استعمال کرنے والے ٹک ٹاکرز ہو گئے، یوٹیوبرز ہو گئے، ان کو نہ صرف اپنے سوشل میڈیا پر جو ہے وہ کام کرنا چاہیے، لیکن اس کے بعد ان کو وہ چیزیں بھی کرنے، اقدامات اٹھانے چاہیے جس کی وجہ سے ان کی شہرت جو ہے وہ بدنامی میں تبدیل نہ ہو جائے۔ ہم نے دیکھا کہ بہت سے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں وہ پہلے تو بہت جلد شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گئے، لیکن جیسے جیسے اس سوشل میڈیا نے ان کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچایا تو اس کے بعد شہرت کے ساتھ وہ کچھ ہی دنوں میں بدنامی کی جو ہے وہ ایک نچلی سطح پر بھی پہنچے۔ تو اسی لیے احتیاط برتنا بہت ضروری ہے۔ دوسری طرف حکومت کو چاہیے کہ ایسے اقدامات اٹھائے جس سے اقدامات سے سائبر کرائمز جو ہے وہ ان میں کمی آ سکے، کیونکہ نہ صرف سائبر کرائمز جو ہے اس میں کمی آنے کے بجائے جو ہے نظر آ رہا ہے کہ اضافہ ہو رہا ہے، اور بہت سے کرائم جو ہے وہ رپورٹ نہیں ہوتے۔ کچھ تو مشہور لوگ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ان کا پتہ لگ جاتا ہے، لیکن کچھ ایسی چیزیں جیسے کہ حال ہی میں ایک جیلم کے قریب جو ہے وہاں پر ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، جس میں جو ٹیوشن کی لڑکیاں تھیں، خواتین تھیں، بچیاں تھیں، ان کی ویڈیوز جو ہیں وہ وائرل کرنے کی ایک ٹیچر جو ہے اس نے کوشش کی۔ اس کے بعد سائبر کرائم ونگ، اس کے علاوہ جیلم پولیس جو ہے انہوں نے کارروائی کی۔ لیکن آپ کو بتاؤں کہ جب آپ کوئی ویڈیو وائرل کر دیتے ہیں، یا پھر وہ مجرم جو ہے وہ درندہ جو ہے اگر کسی کی ویڈیو وائرل کر دیتا ہے، چاہے وہ فیک ہو یا پھر اصلی ہو، یہ تو فیصلہ، لیکن کوئی لوگ اگر فیک بھی ہوتی ہے تو لوگ اس کو حقیقت مانتے ہیں۔ اسی طرح اسی جو کرائم کا شکار ہوئی تھی عظمیٰ بخاری صاحبہ، جو کہ پنجاب حکومت میں ہیں، اور ان کے حوالے سے بھی غلط فیک ویڈیو جو تھی وہ پھیلائی گئی تھی۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب اس طرح کی کوئی ویڈیو جو وائرل ہوتی ہے کسی بھی شخص، کسی بچے، خواتین، لڑکی یا کسی بھی شخص کے بارے میں، تو اس کے بعد بہت سی چہمہ گوئیاں ہوتی ہیں اور بدنامی کا باعث جو ہے وہ بنتے ہیں، اور جو متاثرہ شخص ہے وہ اتنا ڈپریشن میں چلے جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اسی طرح جو خواتین ہوتی ہیں اگر ان کے حوالے سے کوئی چیز، فیک چیز جو ہے وہ وائرل کی جاتی ہے تو اس کو کتنا نقصان ہوتا ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر جو اس کی ذاتی زندگی جو ہے وہ شیئر کی جاتی ہے، وہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر کسی کو آزادی ہے کہ وہ اپنے فیصلے خود کرے، اور اس کی ذاتی زندگی کو اس طرح کے درندے جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں، تو اس کے بعد وہ جو شخص ہے، جو متاثرہ شخص ہے، وہ کتنے ڈپریشن میں چلے جاتا ہے۔ اور یہ کیوں کی جاتی ہے، اس کے حوالے سے جو تحقیقاتی ادارے ہیں ان کو تحقیقات کرنی چاہیے، اور ایسے مجرموں کو قرار واقعی سزا جو ہے وہ دینی چاہیے۔ اگر آپ ان ایسے مجرموں کو قرار واقعی سزا نہیں دیں گے تو اس کے بعد یہ جو کرائم ہے یہ بڑھتا جائے گا، جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا جیسے جیسے بڑھ رہا ہے اور ہر کسی کی ایکسیس میں آ رہا ہے، اسی طرح سوشل میڈیا کرائم جو ہے، سائبر کرائم، وہ بھی بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کو کنٹرول کرنا بہت لازمی ہو چکا ہے۔ حکومت کو چاہیے فوری طور پر اقدامات اٹھائے، اور نہ صرف ایف آئی اے کو وسائل دے بلکہ ایک ایسا ونگ ہو جو صرف اور صرف یہ اقدامات اٹھائے۔ ہم نے جیسے کہ ایک پارلیمانی کمیٹی تھی، اس کے اندر بتایا گیا کہ تقریباً جو مختلف ممالک سے اوورسیز پاکستانی جو ہیں انہوں نے بھی شکایات کی، اور ان کو سائبر کرائم اسی طرح کی جو صورتحال تھی اس کا سامنا تھا، جس میں جو بچیوں کی ویڈیوز ہیں یا پھر بچیوں کی تصویریں ہیں وہ درندہ صفت جو اپوزٹ مخالف تھا وہ وائرل کرنا چاہتا تھا، اور اسی حوالے سے ایف آئی اے کی جانب سے کارروائی بھی کی گئی اور اقدامات بھی اٹھائے گئے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ایف آئی اے کی اتنی استطاعت ہی نہیں ہے کہ جتنا کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے بہت سے رپورٹ ہوتے ہیں اور کچھ رپورٹ نہیں ہوتے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ اگر کوئی بھی متاثرہ شخص ہے وہ اپنے واقعہ کو رپورٹ ضرور کرے، ایک نہ ایک دن انشاءاللہ ان کو انصاف ضرور ملے گا۔ تو اپنے حکومتی اداروں پر اعتماد کریں اور اس کو رپورٹ ضرور کریں، اور اگر آپ کو ان اداروں میں سے کوئی شخص، کیونکہ ہر ادارے میں پاکستانی ہے، ہر کوئی مطلب پرست بھی ہو سکتا ہے، کوئی لائل بھی ہو سکتا ہے، تو اگر آپ کے ادارے میں سے بھی آپ کو کوئی اس طرح کی صورتحال کرتا ہے تو اس کو ڈسکلوز کریں۔ آپ کے پاس سوشل میڈیا، آپ کے پاس ٹول ہے، آپ اس کو ڈسکلوز کریں اور اس کو بتائیں کہ یہ شخص جو ہے، میں کمپلین لے کر گیا اور اس کے بعد اس شخص نے میرے ساتھ کیا کیا۔ تو آپ کے بہت سے مسائل جو ہے وہ حل ہو سکتے ہیں۔ بولنا ضرور سیکھیں، اپنے شکایت ضرور درج کروائیں، اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی زیادتی ہوتی ہے، کوئی آپ کے ساتھ جو ہے اس طرح کا سلوک کرتا ہے، آپ کو بلیک میل کرتا ہے، تو آپ اس کو رپورٹ ضرور کریں۔ رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت، اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔